الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق صلوات الله والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن مع العسر يسرا صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم بزرگوں اور دینی بھائیوں انسان کی زندگی مشکلات اور آسانیوں سے مرکب ہے کبھی زندگی میں خوشیاں استقبال کرتی ہے تو کبھی پریشانیاں دروازے پر دستک دیتی ہیں جس طرح سے موسم بدلتے رہتے ہیں انسان کی زندگی میں بھی اتار چڑھاؤ آتے رہتے ہیں خوشیوں میں انسان اللہ کو بھول جاتا ہے اور جب پریشانیاں حالات آتے ہیں تو پھر اللہ کی یاد آتی ہے واویلا کرتا ہے آہو بکا کرتا ہے اور حقیقی مومن وہ ہیں حالات جن سے بھی ہو لیکن اس کی نظر اللہ کی ذات پر ہوتی ہے آنے والے حالات چاہے تکلیف اور مشکلات والے ہوں یا خوشیوں سے بھرے ہوئے ہوں اس کی نظر اللہ کی ذات پر ہے کہ جو کچھ ہو رہا ہے اللہ کی طرف سے ہو رہا ہے آئندہ جو کچھ ہونے والا ہے وہ اللہ کی طرف سے ہونے والا ہے یہی تو ایمان کی کسوٹی کہلاتی ہے یہی تو آزمائش ہے اسی پر تو ایمان والا پرکھا جاتا ہے خوشیاں ملے اور اللہ کو یاد کرے اللہ کی تعریفات بیان کرے اور غم کے حالات میں بھی اللہ کے سامنے ہی شکوا کرے دنیا والوں کے سامنے کوئی شکوا نہ ہو وہ آدمی حقیقت میں مومن ہے
उतार चढ़ाव जिंदगी में आएंगे, मुश्किलात आएगी, आसानियां आएगी, लेकिन हमारी नजर और हमारा तर्ज जिंदगी वो होगा जो अल्लाह और उसके रसूल ने हमें बताया। शरीयत बिल्कुल सामने हो, अहकाम खुदावंदी बिल्कुल नजर के सामने, फिर हम उठने वाला कदम उठाएंगे, जिंदगी के फैसले करेंगे। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात सिरे से यही रही। सहाबा इकराम को आपने जो तैयार किया और सहाबा इकराम जो खड़े हुए, सबसे पहले अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके ईमान को मजबूत किया और ईमान जो हमारी बुनियाद है और ईमान के जो बुनियादी उसूल और तकाजे हैं, मक्की दौर में उस पर इतनी मेहनतें हुई कि फिर जिस सहाबी को जिस मुल्क की तरफ, जिस इलाके की तरफ भेजा, अल्लाह का दीन वहां उन्होंने पहुंचाया और उसका हक अदा कर दिया। एक गैर ईमान वाला, उसकी नजर असबाब पर होती है। घर में एक आदमी बीमार हो गया, अब बीमार होने के बाद जो गैर ईमान वाला है उसकी निगाहें सबसे पहले के भाई कौन सी अस्पताल इलाके के अंदर बिल्कुल आला पैमाने की ये मशहूर है कि जहां पर अच्छे अच्छे बड़े बड़े माहिरीन डॉक्टर हजरात मिलेंगे और इलाज भी अच्छा होगा, दवाइयां भी एक नंबर की मिलेगी, वहां फैसिलिटीज अच्छी है, उम्मीद है कि वहां से हमारा बच्चा, हमारी बच्ची या हमारा बीमार वहां से ठीक होकर आएगा। शुरू से लेकर अखीर तक उनकी नजर सिर्फ और सिर्फ असबाब पर है, डॉक्टर पर उनकी नजर, दवाइयों पर उनकी नजर, मशीनरियों पर उनका यकीन, ये मशीन कभी गलत नहीं बताएगा। और एक ईमान वाले के लिए हुक्म ये है कि ये सारे असबाब वो भी इख्तियार करेगा, इलाज वो भी करवाएगा, दवाई वो भी लेगा, लेकिन सबसे पहली जो जरूरी चीज है कि हमारा ईमान और यकीन मुसब्बिबुल असबाब पर हो। अल्लाह चाहेंगे तो इस डॉक्टर के हाथों में शिफा होगी, अल्लाह चाहेंगे तो उसके दिल में अल्लाह वो नुस्खा डालेंगे, वो तजवीज डालेंगे कि जिसके जरिए से वो दवाएं देगा, उन दवाओं में शिफा अल्लाह डालने वाले। अशिया में तासीर नहीं होती। हम ये सोचते हैं कि भाई मैंने दो गिलास ठंडा शरबत पी लिया और सर्दी हो गई, खुला चीज मैंने खा ली गर्म हो गई, नहीं, चीजों के अंदर तासीर नहीं है, तासीर पैदा करने वाली जात अल्लाह की है। खुला चीज मैंने खा ली, पेट में दर्द शुरू हो गया, अरे वही चीज बाकी लोगों ने भी खाई, उनके पेट में क्यों दर्द नहीं हुआ? अगर उस चीज के अंदर तासीर होती तो सब लोगों के पेट में दर्द होता। मालूम यह हुआ कि उस चीज के अंदर वो तासीर नहीं है कि वो आपको नफा दे या नुकसान पहुंचाए, तासीर पैदा करने वाली जात अल्लाह की है। कितनी भी ताकत की दवाइयां खा लीजिए, लेकिन अल्लाह ने मुकद्दर में नहीं लिखा है आपके अंदर ताकत आना, सेहत बनना नहीं होगा। आदमी पूरी जिंदगी दवाइयां खाता है, कुछ फर्क नहीं होता। तो एक ईमान वाले की निगाह अल्लाह की जात पर होती है, मुसब्बिबुल असबाब पर होती है। दुनिया के किसी डॉक्टर के इलाज में शिफा नहीं, किसी दवा के अंदर शिफा नहीं, शिफा डालने वाली जात अल्लाह की है।
تاثر اور تاثیر پیدا کرنا اللہ کے حکم سے ہوتا ہے. یہ ایمان والے کو سکھایا گیا. دیکھیے ایک واقعے سے اس کو سمجھیے. حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے جلیل البدر صحابی ہیں. میدان میں جس جگہ سے گزرتے تھے لاشوں کے ڈھیر گر جاتے. اللہ تعالیٰ نے وہ ایمانی قوت وہ پاور عطا کیا تھا. ایک مرتبہ شام کے یہودیوں کے قلعے کا محاصرہ کیا. اندر میں سارے یہودی قلعے کے اندر محصور ہیں. اب وہ بھی محاصرے سے تنگ آ گئے, کئی دنوں سے بند تھے اندر. ان کا جو سردار تھا وہ قلعے سے باہر آیا کہ چل کر مسلمانوں سے مصالحت کر لینی چاہیے کہ بھئی ہمارے ساتھ آپ صلح کر لیجئے. وہ سردار قلعے سے باہر آیا, حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے گفتگو کرنے لگا. حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ اس کے ہاتھ میں چھوٹی سی ایک شیشی ہے, ایک چھوٹی سی بوتل. پوچھا کہ تیرے ہاتھ میں یہ کیا ہے؟ وہ یہودی کہنے لگا کہ میں آپ کے ساتھ مصالحت کرنے کے لیے آیا ہوں, اگر مصالحت میں کامیابی مل گئی تو ٹھیک ہے, ورنہ میں اس بوتل کے اندر جو زہر ہے وہ کھا کر خودکشی کر لوں گا اور ناکام میں اپنی قوم کے پاس واپس نہیں جاؤں گا. حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ کیا تجھے اس زہر کے اوپر اتنا یقین ہے کہ یہ کھائے گا اور کھانے کے بعد تیری موت واقع ہوگی, تو مر جائے گا؟ وہ یہودی کہنے لگا کہ مجھے اس زہر کے اوپر اتنا یقین ہے اور یہ زہر اتنا خطرناک ہے کہ اگر اس کی ایک دو بوند پانی میں ڈال دی جائے اور قلعے کے اندر جتنے بھی لوگ ہیں ان کو پلایا جائے سارے کے سارے ہلاک ہو جائیں گے, اتنا خطرناک زہر ہے. اور یہ زہر یہ کتنا خطرناک ہے کہ آج تک کوئی بھی اس کا ذائقہ نہیں بتا سکا, چکھنے کے ساتھ اس کا انتقال ہو جاتا ہے, وہ مر جاتا ہے. اس لیے مجھے تو پورا یقین ہے کہ میں جیسے ہی اس کو پیوں گا میری موت واقع ہو جائے گی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو دین سکھانے اور دین کی تعلیم کے لیے تو تیار کیا تھا اور دین پہنچانے میں بھی موقع اور محل کو سمجھا جائے کہ جو موقع محل ہوتا ہے اس کے مطابق اس کو سمجھایا جائے گا تو انشاءاللہ بات اثر کرے گی. حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوچا کہ یہ اچھا موقع ہے, بہترین وقت ہے اسے اسلام کی دعوت دینے کا, یقین دلانے کا کہ اشیاء میں چیزوں کے اندر تاثیر نہیں ہوتی. حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ تجھے اپنے ہاتھ میں جو زہر ہے اس پر اتنا یقین ہے کہ اس کے کھانے کے ساتھ موت واقع ہو جاتی ہے, اور مجھے میرے اللہ پر اتنا یقین ہے کہ میں اسے کھاؤں گا مجھے کچھ بھی نہیں ہوگا. لائیے وہ بوتل میرے ہاتھ میں دیجیے. وہ یہودی کہنے لگا کہ آپ خطرے سے کھیل رہے ہیں, اپنی جان پر ظلم کر رہے ہیں, میں بتا چکا ہوں کہ یہ بڑا خطرناک زہر ہے, یہ کوئی کھلونا نہیں ہے بچے کی طرح کھیلنے کا. خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ لائیے مجھے دیجیے. وہ ہاتھ میں لیا اور اس کے بعد فرمانے لگے کہ تم دیکھو گے کہ میں اللہ کا نام لے کر اسے کھاؤں گا, یہ زہر پی لوں گا اور انشاءاللہ مجھے کچھ بھی نہیں ہوگا.
अब वो यहूदी था, उसने डरते डरते वो जहर की बोतल हाथ में दे दी। हजरत खालिद इब्ने वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मुझे अल्लाह की जात पर यकीन है कि मुझे कुछ भी नहीं होगा, इसलिए कि मेरा यकीन अल्लाह पर है। आपने वो शीशी खोली और दुआ पढ़ी, ये दुआ याद करनी है, लिख लीजिए इसे और रोजाना के मामूलात में इसको शामिल कर ले। जहर क्या दुनिया की कोई चीज असर नहीं करेगी। आज हमारे घर का शिकवा ये होता है कि फलाने मुझे कुछ खिला दिया, फलाने कुछ पिला दिया। खासकर हमारी माँ बहने घर की औरतें, वो बड़ी शक्ति मिजाज है। कोई बीमार हो गया तो हाँ फलां की हरकत लगती है, फलाने कुछ तावीज किया है, फलाने कुछ मंत्र छिड़का है। अरे ये दुआ पढ़ लीजिए, दिन भर में कोई कुछ भी खिला दे पिला दे, जहर जब असर नहीं करता तो वो चीज कैसे असर करेगी। हजरत खालिद इब्ने वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बिस्मिल्लाह पढ़ी, बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रु मा इस्मिही शैउन फिल अर्ज़ि वला बिस्समा वहुवस समीउल अलीम। उस अल्लाह के नाम से कि जिसके नाम की बरकत से जमीन और आसमान की कोई चीज नुकसान नहीं पहुंचा सकती, वो हुवस समीउल अलीम, वो अल्लाह सब कुछ सुनने वाला और सब कुछ जानने वाला है। हजरत खालिद इब्ने वलीद रज़ी अल्लाह तआला उन्होंने ये दुआ पढ़ी और दुआ पढ़ने के साथ वो शीशी जहर वाली अपने मुंह में रखी, सारा जहर वो हलक से नीचे उतार गए। वो यहूदी देख रहा है और समझता था कि अभी दो मिनट का खेल है कि खालिद इब्ने वलीद बेमौत यहां मरे हुए सामने नजर आएंगे, उनकी बॉडी लाश यहां होगी। आपने वो जहर पी लिया, यहूदी हैरान है कि हजरत खालिद इब्ने वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की मौत तो दरकिनार, आपके चेहरे के ऊपर कोई शिकन कोई पसीने का कतरा तक नहीं। हजरत खालिद इब्ने वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि मैंने तुझे पहले ही कहा था कि दुनिया की किसी चीज में नुकसान पहुंचाने की कोई ताकत नहीं। चीजों में असर अल्लाह की तरफ से होता है, जो चीज अल्लाह चाहे तो नुकसान दे और वो चीज अल्लाह चाहे तो नफा दे। एक दवा होती है, वो दवा एक आदमी खाएगा उससे फायदा होता है, वही दवा अगर दूसरा आदमी खाएगा उसे नुकसान होता है। अगर फायदा होना होता तो सबको फायदा मिलता है, नुकसान होता तो सबको नुकसान पहुंचता है। हजरत खालिद इब्ने वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के इस अमल को देखकर वो यहूदी फौरन कलमा पढ़कर मुसलमान हो गया। इसलिए रोजाना ये दुआ पढ़िए सुबह फजर की नमाज के बाद, या फिर जब जब आप खाना खाओ या ऐसा लगे कि ये खाना खाने से फला नुकसान होगा, ये दुआ पढ़ लीजिए। हम लोग डरते हैं कि फला के घर से खाना आया है और वो माहिर है कि वो कुछ ना कुछ किसी के जरिए करवा देता है, खिला पिला देता है। अरे भाई ये दुआ पढ़ लीजिए, खा लीजिए, इंशाल्लाह कुछ नहीं होगा। हमारा ईमान अंदर से कमजोर हो गया है, जरा भी कुछ हुआ तो हम दूसरे के ऊपर इल्जाम ठोकते हैं, दूसरे के ऊपर इल्जाम लगाते हैं, लेकिन ये नहीं सोचते कि खुद हमारा ईमान कमजोर है। ये दुआ रोजाना पढ़िए, बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रु मा इस्मिही शैउन फिल अर्ज़ि वला बिस्समा वहुवस समीउल अलीम। इस दुआ के पढ़ने के बाद जो चीज आप खाने पीने की इस्तेमाल करेंगे कोई नुकसान नहीं होगा। कितना प्यारा अल्लाह के नबी का बताया हुआ नुस्खा और ये दुआ है, इसको मामूलात में लाइए, जिंदगी में अपनाइए। बीमार आदमी ही, एक आदमी शुगर प्रेशर का मरीज है, फला आदमी खाने से नुकसान होता है, भाई दुआ पढ़ के फिर खाइए। हर चीज के अंदर एहतियात तदबीर जरूरी,
لیکن جو دعائیں بتائی گئی اللہ کے نبی کی وہ دعا بھی اپنی زندگی میں لائے. رات کو اگر سونے میں خراب سپنے آتے ہیں بتائیں کہ فلاں چیز پڑھ لیجیے. رات کو اگر سونے کے بعد گھر میں چوری کا ڈر ہے بتائیں کہ آیت الکرسی پڑھ لیجیے. تمہاری جان کی حفاظت, تمہارے اہل و عیال کی جان کی حفاظت, پورے مکان گھر کی, گھر کی ہر ہر چیز کی حفاظت کی گارنٹی. بس ہاتھ میں موبائل ہے, موبائل دیکھ دیکھ کے سونا ہے اور اٹھنے کے ساتھ سیدھا ہاتھ میں موبائل. کسی کے پیچھے زندگی تباہ و برباد ہو رہی ہے. سونے سے پہلے آخری عمل ہاتھ سے موبائل چھوٹتا ہے, اٹھنے کے بعد سب سے پہلا عمل ہاتھ میں موبائل آتا ہے. پھر کہتے کہ پریشانیاں ہیں, حالات ہیں, معمولات کچھ ادا نہیں کرنے. رات کو تسبیحات پڑھیے, ذکر و اذکار کیجیے, جو چار کل بتائی وہ پڑھیے, آیت الکرسی پڑھیے, بدن کے اوپر دم کیجیے. صبح اٹھنے کے بعد فجر کی نماز, سورہ یاسین کی تلاوت, یہ ساری چیزیں کہاں کتابوں میں پڑھنے کی رہ گئی. باقی عمل کچھ نہیں ہے, کتنا بھی سمجھاؤ کتنا بھی کہو لیکن بات سنی انسنی, ایک کان سے سنی دوسرے سے نکال دی. ہمارے اکابر اسلاف نے اسی قرآن کریم سے فائدہ اٹھایا, انہیں دعاؤں کو اپنی زندگی میں اتارا, ان کی زندگی بھی آسانی سے گزر گئی. آج دنیا میں وسائل بے شمار, مال و دولت کی کثرت, اس کے باوجود گھر گھر کا شکوا ہے, خرچ پورا نہیں ہوتا, گھر میں برکت نہیں ہے. ارے برکت والے کون سے اعمال ہیں جو ہم کرتے ہیں کہ پھر برکت تلاش کرتے ہیں؟ پہلے برکت والے اعمال کیجیے, پھر گھروں میں برکتیں آئے گی. بے برکتی والے کام ہوتے ہیں, گھروں میں ناچ گانے پہلے تو ٹی وی کے اوپر ہوتا تھا لیکن اب جیب جیب کے اندر یہ ٹی وی گھسا ہوا ہے. لوگ صرف ٹی وی کو برا سمجھتے ہیں کہ نہیں ٹی وی نہیں ہونا چاہیے, لیکن اس سے زیادہ اور اس سے بڑے فتنے والی چیز آج موبائل ہے. انٹرنیٹ پہ کیا کچھ نہیں آئے گا, آپ ہر چیز دیکھ سکتے ہیں اور سامنے سے دیکھنے کی دعوت مل رہی ہے. اللہ کرے کہ ہمارا جوان سنبھل جائے, ہماری بری عادتیں چھڑ جائے اور جو برکت والے اعمال ہیں اللہ تعالیٰ ان اعمال کے کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے اور یقین اللہ کی ذات پر ہمیں ہو جائے کہ ہر چیز کے نفع اور نقصان کی جو حقیقت ہے اس میں تاثیر پیدا کرنا ہے وہ ہمارے اللہ کے ہاتھ میں ہے. اللہ تعالیٰ ان باتوں کے کہنے سے زیادہ سن کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.